अस्सलाम वालेकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि हम जब नाश्ते में वो अपना पसंदीदा करारा, खस्ता और चिकना पराठा खाते हैं तो हमारे जिस्म में कौन से कीमियाई हादसात रूनुमा होते हैं? देखें, पराठे के अंदर क्या है? गंदम, कार्ब्स, और साथ में क्या है? ऑयल, घी, चिकनाई, यानी तेल में पकी हुई तली हुई गंदम। पराठे को इसलिए मौजू बना रहा हूँ क्योंकि अक्सर पाकिस्तानी और इंडियन घरों में सुबह का आगाज़ इसी खाने से होता है। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक किए गए एक्सपेरिमेंट तजर्बे के रिजल्ट्स शेयर करूंगा कि पराठा खाने के बाद हमारे जिस्म में क्या होता है, पराठा खाने से हमारे जिस्म में शुगर पर क्या असर पड़ता है और इसका मोटापे पे क्या असर हो सकता है। देखें, कुछ लोग जेनेटिकली पतले होते हैं, जेनेटिकली उनकी बॉडी फैट्स नहीं स्टोर करती ज़्यादा, उनकी बात हम नहीं करें। हम उस पॉपुलेशन की बात करें जिनको चिकनाई खाने से, मीठा खाने से मसला होता है। अगर हम कार्बोहाइड्रेट्स लेते हैं, नशास्ते वाली ग़िज़ाएँ लेते हैं, मसलन गंदम, चावल या कोई और मीठा, तो ये लेने के बाद चंद घंटों के अंदर ही खून में जज़्ब हो जाते हैं। आंतों में पहुँचे, वहाँ से खून के अंदर शामिल हो गए। खून के अंदर शुगर लेवल पे क्या असर पड़ा? फौरी राइज आई, फौरी स्पाइक आई। जवाबन हमारे लबलबे या पैंक्रियाज ने क्या किया? उसने इंसुलिन छोड़ा, क्योंकि जब भी खून के अंदर शुगर पहुँचती है तो पैंक्रियाज एक्टिव हो जाता है, वो इंसुलिन निकालेगा, खून के अंदर इंसुलिन आएगी और वो ग्लूकोज को, शुगर को उठा उठा कर अपने मुकर्रर मकामात तक, मसल्स तक, फैट टिश्यूज़ तक पहुँचाएगी। ये इंसुलिन का एक्शन है। इंसुलिन ने खून से शुगर को उठाकर खलियात में पहुँचाना है ताकि जिस्म अपने लिए तवानाई बना सके। अब इस सूरत हाल में जिस्म के अंदर क्या होता है कि 2-3 घंटे तक शुगर लेवल खून के अंदर हाई रहता है, उसके बाद फौरी तौर पे गिर जाता है और यही वजह है कि आपको 2-3 घंटे के बाद दोबारा भूख लग जाती है। याद रहे, ये सिर्फ खाली रोटी की बात हो रही है, गंदम की बात हो रही है, उसके साथ खाए गए गोश्त या सब्ज़ी या उस चीज़ की बात नहीं हो रही। अगर आप जवान नहीं रहे या आपकी कोई फिज़िकल एक्टिविटी नहीं है तो आपने सुना होगा कि आपको इंसुलिन रेजिस्टेंस हो सकती है। आज ये कॉन्सेप्ट आपको बहुत आसानी से समझ में आएगा। जब भी इंसुलिन रेजिस्टेंस जिस्म में बढ़ेगी, मोटापा आएगा। मोटापा बहुत लंबे अरसे तक चल गया, शुगर आएगी और बहुत सारी बातें करनी है। साथ रहिए, ये भी बताऊंगा कि कौन सा तर्ज अमल सही होगा। आइए अब आते हैं एक इंतहाई ख़तरनाक इम्तिजाज की तरफ। कार्ब्स प्लस चिकनाई एक साथ। जी हाँ, पराठा, समोसा, जलेबी क्या क्या कर सकते हैं हमारे जिस्म में। ये ऐसी चीज़ों के नाम बताएं और भी आप इसमें शामिल कर सकते हैं जो हमारी मेटाबॉलिज्म को ख़तरनाक हद तक स्लो कर देते हैं। क्योंकि जब भी आप चिकनाई को मीठे के साथ लेते हैं तो चिकनाई क्या करती है कि वो कार्ब्स को, नशास्ते को हमारी आंतों के अंदर रोक लेती है, उसको जज़्ब नहीं होने देती, आहिस्ता आहिस्ता उसको छोड़ती है और वो आहिस्ता आहिस्ता यूँ शुगर खून के अंदर पहुँचती है। यानी चिकनाई कार्ब्स की एब्जॉर्प्शन को सुस्त कर देती है, जिसकी वजह से क्या होगा कि खून के अंदर शुगर की जो उछाल है, स्पाइक है, वो फौरी तौर पे तो नहीं आएगी, मगर ये उछाल काफ़ी देर तक कायम रहेगी। हो क्या रहा है? आंतों के अंदर चिकनाई और नशास्ता यानी कार्ब्स आपस में बगलगीर हुए हुए हैं और शुगर की यहाँ पे क्या कोशिश है कि वो चिकनाई से दामन छुड़ा के, हाथ छुड़ा के आंतों के पार खून में पहुंचना चाहती है। लेकिन अब प्रॉब्लम क्या हो रहा है कि खून के अंदर इतने लंबे टाइम तक शुगर मौजूद रहती है कि जवाबन जो लबलब है जिसने इंसुलिन बनानी है, उसको भी मुसलसल मेहनत करनी पड़ रही है कई कई घंटों तक। जब तक शुगर आती रहती है, इंसुलिन लेवल आपका हाई रहता है, लबलबा मुसलसल इंसुलिन खारिज किए जा रहा है आपके लिए, क्योंकि हर लम्हा, हर घड़ी खून के अंदर शुगर मौजूद ही मौजूद है। इंसुलिन का काम उसे ठिकाने लगाना है, वो अपनी ड्यूटी कभी भी नहीं छोड़ता। लेकिन ऐसा करने से आप अपने इंसुलिन को, अपने लबलबे को जेन्युइनली थका देते हैं। तो क्या कैफियत हमारे खून के अंदर बन गई? खून के अंदर शुगर लेवल भी कई घंटों तक हाई है और उसके जवाब में जो इंसुलिन बन रहा है वो भी कई घंटों तक हाई है। और जब खून के अंदर इंसुलिन बहुत टाइम तक हाई रहे तो इसको हाइपर इंसुलिनीमिया कहते हैं। याद रहे कि जब भी खून के अंदर इंसुलिन लंबे टाइम तक हाई रहता है तो मोटापा आता है, क्योंकि इसी की वजह से फिर इंसुलिन रेजिस्टेंस बनती है। हमारे जिस्म के खलियात को एक केमिकल बार बार रिलीज होना पसंद नहीं है। हमारे जिस्म में खलियात को कोई ऐसी चीज़ पसंद नहीं जो उसे मुसलसल छेड़ती रहे, और इंसुलिन की यही लंबे टाइम तक छेड़छाड़ भी हमारे खलियात को पसंद नहीं आती।
ہمارے جسم کے خلیے بور ہو جاتے ہیں، اکتا جاتے ہیں، تھک جاتے ہیں۔ ہمارے جسم کی انسولین کے لیے یہی بے رخی اصل میں انسولین ریزسٹنس کہلاتی ہے۔ جن کے جسم میں انسولین ریزسٹنس لمبے عرصے تک رہے ان کی توند نکل آتی ہے، اور بعد میں لمبے عرصے تک اگر یہ توند برقرار رہے تو یہ شوگر کی بیماری کا باعث بن سکتی ہے۔ ایسے لوگوں کے جسم کے انتہائی غیر مناسب حصوں پر فیٹ ایکیومولیٹ ہوگا، فیٹ جمع ہوگا۔ یہ لوگ اچھے کپڑے پہننا بھی چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان کو کوئی چیز سوٹ نہیں کرتی۔ کھلے کھلے کپڑوں کی طرف وہی لوگ آتے ہیں جن کی توند بڑھ جاتی ہے، جن کا اوور آل وزن بھی بڑھا ہوا ہوتا ہے، اپنے آپ کو کافی ان اٹریکٹیو محسوس کرتے ہیں، سیلف اسٹیم، خود اعتمادی ان کی کافی کم ہو چکی ہوتی ہے زندگی میں، کیونکہ ایسے لوگوں کے جسم پر اب انسولین ریزسٹنس کا راج ہے، ہارمونل امبیلنس ہے۔ اب انہوں نے مزید موٹا ہونا ہے۔ اگر یہی لائف سٹائل برقرار رہا تو ریورسل مشکل ہے، اب انہوں نے مزید موٹے سے موٹا ہوتے چلے جانا ہے۔ اب آپ کو ایکسپیریمنٹ دکھاتا ہوں کہ پراٹھا کھانے کے بعد ہمارے خون میں شوگر کے ساتھ کیا ہوتا ہے۔ اگر آپ بچے ہیں، جوان ہیں، عمر کم ہے، تو اس وقت قدرتی طور پہ انسان کی میٹابولزم اتنی ہائی ہوتی ہے کہ زیادہ میٹھا کھانے سے، زیادہ چکنائیاں، تلی ہوئی چیزیں کھانے سے زیادہ نقصان فوری طور پر جسم پہ ظاہر نہیں ہوتے، مگر یہ لانگ ٹرم میں اپنے آپ کو تیار کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کی صحت بگڑ جائے گی، کیونکہ جوانی میں بھی ایسا کرنے سے ہم انسولین ریزسٹنس کی راہ پہ گامزن ہو جاتے ہیں، جسم ایسی کیفیت کا عادی ہونے لگتا ہے، اور یہ عادت ظاہر ہے بری عادت ہے۔ چلیں بچے اور جوان پراٹھا کھائیں، مگر اس کو معمول نہ بنائیں، کوئی اچھی غذا نہیں ہے یہ۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ہمارا جسم مسلسل چھیڑ چھاڑ کو پسند نہیں کرتا، اس لیے مسلسل پراٹھا کھانا بھی ہمارے جسم کو پسند نہیں ہے۔ جب عمر ڈھلنے لگتی ہے، جسمانی سرگرمی کم ہونے لگتی ہے، اندرونی نظام کمزور پڑنے لگتے ہیں، اور اوپر سے پراٹھے جیسی چیلنجنگ غذا کا استعمال ریگولرلی کیا جائے تو انسولین ریزسٹنس ہوگی، پیٹ کی چربی میں اضافہ ہوگا، بلڈ پریشر بڑھے گا، کیونکہ اب ان وانٹڈ فیٹس آپ کی خون کی شریانوں میں بھی اکٹھے ہو سکتے ہیں، خون کی روانی میں رکاوٹیں آئیں گی، دل کے دورے کا چانس بڑھے گا، سٹروک کا چانس بڑھے گا۔ اس لیے خصوصی احتیاط رکھیں۔ کھانے میں کاربز پلس چکنائی کا امتزاج انتہائی خطرناک ہے۔ اوپر سے آپ ناشتے میں شکر والی چائے بھی پی لیتے ہیں تو شوگر کانٹینٹ آپ نے مزید بڑھا دیا، اور زیادہ خطرناک ہے یہ۔ چکنائی اور شوگر کو اکٹھے لینا بہت زیادہ خطرناک ہے، اس بات کو سمجھیے۔ جسم کے اندر انتہائی ٹاکسک مادے پیدا ہوتے ہیں جن کو اے جی ایز کہتے ہیں، کسی دن اس پہ بات کریں گے، یہ کیسے ہمارے خلیوں کو مارتے ہیں۔ ایسے فری ریڈیکلز باڈی میں بنتے ہیں جو ہمارے جسم کو نشانہ بناتے ہیں، اور یہ کب ہوتا ہے؟ جب چکنائی اور شوگر کو ساتھ لیا جائے۔ تو پراٹھے والے ایکسپیریمنٹ پہ آتے ہیں۔ ناشتے میں صرف پراٹھا کھایا گیا یہاں پہ، اور ساتھ میں بغیر شکر کے چائے پی گئی، تاکہ صرف پراٹھے کے اثر کو دیکھا جا سکے کہ اس سے خون میں شوگر کتنا بڑھتا ہے۔ تو ناشتے سے پہلے خون میں شوگر کی مقدار چیک کی گئی، وہ 90 آئی، مطلب اس بندے کو پہلے سے شوگر کی بیماری نہیں تھی، اور اس کو ہم پہلے سے دیکھ چکے تھے، اس کو شوگر کی بیماری نہیں تھی۔ اور آئیڈیلی آپ کی فاسٹنگ شوگر 100 سے نیچے ہونی چاہیے۔ تو جب پراٹھے والا ناشتہ کیا گیا، اس کے آدھے گھنٹے کے بعد اس شخص کی شوگر 110 ہو گئی، 1 گھنٹے بعد یہ 130 تک پہنچی۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ شوگر لیول مسلسل اب اوپر جا رہا ہے، مگر یہ لیول سٹیڈیلی کئی گھنٹوں تک آہستہ آہستہ اب اوپر جائے گا۔ 1.5 گھنٹے بعد یہ 150 پر آ گئی، مسلسل اوپر جا رہی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بعد یہ آہستہ آہستہ نیچے آنا شروع ہوگی، یعنی 2 گھنٹے بعد، مگر ابھی بھی بہت ہائی ہے، 140۔ 3 گھنٹے گزر گئے، 3 گھنٹے کے بعد ابھی بھی یہ 130 ہے۔ 4 گھنٹے کے بعد یہ کہیں 120 پر آئی ہے۔ سیف زون پر آتے آتے اسے 4 گھنٹے لگ گئے ہیں، اب یہ مزید نیچے آئے گی، 5 گھنٹے بعد یہ 110 پر آ گئی، 6 گھنٹے سے لے کر 8ویں گھنٹے تک یہ پلیٹو ہو گئی، یعنی یہ لائن فلیٹ ہو گئی، یعنی یہ اپنی اصل حالت یعنی فاسٹنگ نمبرز کی طرف پلٹی ہے اب۔ تو اتنا سارا ٹائم لگ گیا شوگر کو اپنی نارمل رینج میں پلٹنے کے لیے۔ اور اس سے پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر آپ صرف میٹھا لے لیں تو وہ 2 گھنٹوں کے اندر واپس نارمل ہو جاتا ہے۔ کسی صحت مند آدمی کی بات ہو رہی ہے جس کو شوگر کی بیماری نہیں ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جب آپ برگر، پیزا اور یہ فاسٹ فوڈز کھاتے ہیں، اوپر سے آپ کوئی میٹھا ڈرنک لے لیتے ہیں،
تو یہ کتنا ڈیڈلی کمبینیشن ہے، اس سے جسم کا کتنا بیڑا غرق ہوتا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ اس طرح کے کھانے کھانے سے آج کل کے نوجوان اندر سے کھوکھلے ہو چکے ہیں، اور نہ جانے ان کی صحت کے ساتھ بعد میں کیا ہونے والا ہے۔ یہ پریشانی کی بات ہے، اس پر بھی کسی دن بات کر لیں گے۔ دیکھنے اور سننے کا بہت شکریہ، دوبارہ ملیں گے، فی امان اللہ۔